جان بسم اللہ
Yeah.
खाता है ये आलम सारा, सदका कमली बंदे की लाइन लिखी है, उसके हाथ चूमने को दिल कर रहा है। इतनी खूबसूरत लाइन लिखी है, क्योंकि पूरी कायनात खलक दी सरकारे दो आलम दी नालायक बात कर सकता है। लेकिन मैं दसना कमालिया ने सबका आंदा की थो है, सिर उठाओ हलाल, ये बहुत बड़ी सदर बना देता है मेरा सभी को सदका कमली। तेरे जैसे कुत्ते
ٹانے ہے جس نے قتل کا نام ہے قبلہ شاعری نال پیار کرتے ہو نا لفظ نال پیار کرتے ہو قتل کا نام ہے سرکار مختار دے چہرے دے جلال لگی دے پاس نے کیڑی گل کیتی آئی تیری موت میں سڑی بگڑی گل کی آئی بس انہیں آنا ہی میرا جانا ہے اللہ اکبر تیری موت میرے ہی ہاتھوں دکھی اگلی سن رہا بھائی میری زندگی کا محافظ ساری کاش تھوڑے بیٹے کے پر ہوتے تو میں برباد ہو کے اس پنڈال عظمت سرکار مختار پڑتا پورا پنڈال پیارا دکھو جو پھر دات کا ہے اور اس شیرا سے میں قصیدہ شروع کیتا ہے سرکار مختار فرمائے تو مینوں کیویں قتل کر سکدا ہے تو مینوں کیویں قتل کر سکدا ہے چہرے تے جلال آئی لائی دے پاسڑے کیڑی گل کیتی آئی خدا نے تم نے کیویں قتل کر سکتا ہے خدا سامنے بیٹھے میرے آدھے بھائی شہادت پڑھی ہے اس بیوی کا وہم سنا جس بیوی کا پھرا کوئی نہیں رہائی کی تھی نسل آ رہا سلطان الانبیاء کی تھی کا وہم سنا حکم کیتا ہے میں حکم کی ہر چشم پڑھنا پو گے تمہیں مبارک ہوئے تو ماوا دھیا تھوڑی مہمان بن گئے نبی
بھائی ضرور دنیا تارے کمینے قدر نبی کا بی بی منظور آئی جان والے سونگ بولو سنگڑا ہو
گل پڑ گئی رو رو کے آ گئی جب شرکت فرما کے سوابے کا رہے حاصل کر سو اور بچی مہاراج نو برکتی ماں بارگاہ کمالیا بجر سزا ہو رہی ہے جس میں ذاکر نبی رضا جنگی صاحب ذاکر زینت خان ذاکر مدثر اقبال علامہ عمران عباس علاوہ اور بھی ذاکرین علماء خطاب کرسن لنگری